حضرات کو چست و پھرت اور آپ کے دلوں کو مسرور و معمور کرنے کے لیے مولانا صدیق صاحب کو دعوتیں اس لیے دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور چند منٹ میں مختصر سے وقت میں آپ کے پاس آپ کے اپنے اشعار فرما کر ہم سب کو محفوظ سنو دل سے یارو سلام آخری ہے نظم آخری ہے کلام آخری ہے سنو دل سے یارو سلام آخری ہے نظم آخری ہے کلام